अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। जी जनाब आली, बिल्ली चूहे का खेल फिर शुरू हो गया है। देखें, इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है, शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस हो रही है। 14 ममालिक आए हुए हैं, 1000 से ज़्यादा लोगों के नुमाइंदे आए हुए हैं। और इस वक्त जियो न्यूज़ पे जो ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही थी वो यही कि इमरान से मुलाकात होगी या नहीं होगी। 2 बजे से पहले मोहसिन नकवी ने अली गोहर को खुद टेलीफोन करके कहा कि 2 बजे के बाद मैं आपकी मुलाकात करवा दूंगा। और मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि नकवी ने कहा जी कि मैं इसके ऊपर गौर करूंगा। अब क्या मसला हुआ है? अना का मसला। वो कहते हैं जी, हुकूमत कहती है अगर हमने ओपनली सबके सामने मुलाकात का कह दिया तो पीटीआई वाले ढोल बजाएंगे कि हम जीत गए, हम जीत गए। और अगर ना करवाई तो वो उनका सुबह की जो है ना वो एहतजाज का खतरा। तो अब बिल्ली चूहे का खेल इसलिए कह रहा हूँ कि ये इन बिटवीन होगी। जैसे अमीन गंडापुरी की केपी हाउस में गिरफ्तारी की बात ठीक थी, या वो 12 ज़िले क्रॉस करके तो वहाँ भाग गया तो वो बात ठीक ही। अभी तक इसकी वजाहत नहीं ना आई, तो इसकी भी वजाहत नहीं आएगी। ठीक है जी। इसमें पीटीआई ऑलरेडी तकसीम है और अब ये कहा जा रहा है अंदर खाते कि जी मुलाकात हो भी गई है और उसको गवर्नमेंट ने तस्लीम भी नहीं करना। ये मैं आपको 200% पहले मैंने आपको बताया था कि अमीन गंडापुरी की गिरफ्तारी हुई है। ये हो सकता है कि वो पिंजरे में कबूतर खुद आ जाए और आप फिर भी उसको ना पकड़ पाए, ये नहीं हो सकता। वो मोटरवे का धरना छोड़ के सीधा केपी के हाउस में अंदर आया। वहाँ पहले ऑलरेडी फौज खड़ी थी, रेंजर्स खड़े थे, पुलिस खड़ी थी और उन्होंने उसको गिरफ्तार किया। 8-9 घंटे 10 घंटे उसकी मरम्मत की, मजम्मत की, थपड़ो थपड़ी हुआ, सारा कुछ हुआ और सुबह छोड़ दिया। और वो जनाब मोटरसाइकिल पे और घूमते घमाते कहते जी मैं तो उत्ते ਜਿਹੜਾ चौकी सी ना ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ छुप गया सा। तो अभी तक बात क्लियर नहीं ना हुई। बस सर जी, ये बड़ी बड़ी बातें ऐसी ही होती हैं। गंडापुरी कहता है जी मैं छुप गया था, मैं गिरफ्तार नहीं हुआ, और हुकूमत कहती है जी हमने गिरफ्तार नहीं किया। और लोग कहते हैं जी कि अगर गंडापुरी का मोबाइल भी पुलिस ने छीन लिया है, बटुआ भी छीन लिया है, तो फिर गिरफ्तारी नहीं हुई, ये क्या हो गया? तो ये इसी तरह की इस वक्त गेम चल रही है कि उन्होंने अली गौहर ने बाकायदा एप्लीकेशन लिख के दी है मोहसिन नकवी को कि इमरान खान से हमारी मुलाकात करवाएं। और अब ये इधर टीवी पे कह रहे थे कि यार क्या है, हुकूमत मुलाकात करवा दे, इसमें क्या है। और फिर दूसरे बंदे कह रहे थे कि यार मुलाकात करवा दी तो उन्होंने फिर कौन सा बाज आ जाना है, उन्होंने कोई नया शोशा छोड़ देना है, उन्हें कहना जी हुण साडा रिहा ही कराओ। तो ये अना और जिद का वो चल रहा है। रियासत के पास बड़ी पावर होती है, हर ग्रुप इस तरह निकल आएगा, हर ग्रुप निकल आएगा। पश्तून वो जो एम एम उसके ऊपर आपने पीटीएम के ऊपर पाबंदी लगाई है, वो कहेंगे जी हमें अलहदा सूबा बनाओ वरना हम निकलते हैं। तो रियासत के पास बड़े वसाइल होते हैं। कब की कश्मीर में तहरीक चल रही है जी, कब की वो तमिलनाडु वाले तहरीक चला रहे हैं, कब की ये पूरी दुनिया में बड़े बड़े मुल्कों में तहरीकें चल रही होती हैं। तो उसका क्या होता है, रियासत अपना हक जो है वो इस्तेमाल करती है, अपनी ड्यूटी देती है, और कोई बंदा चिड़ी का पर जो है ना वो नहीं मार सकता, कोई चिड़ी पर नहीं मार सकती। रियासत के पास सारे वसाइल होते हैं ना, वो इस तरह तो हर कोई चढ़ दौड़े। का बलूचिस्तान वाले कितना हमें तंग कर रहे हैं, कितने मार रहे हैं बंदे, हमने कभी हथियार डाले हैं? डालेंगे भी नहीं। इसी तरीके से केपीके में भी नहीं डालेंगे। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि मैं आपको ये पहले बता रहा हूँ कि अंदर खाते हुकूमत मुलाकात भी करवा देगी और तस्लीम भी नहीं करेगी।
اور عمرانو کہیں گے کہ ہماری ملاقات ہو گئی ہے، عمران خان خیر خیریت سے ہیں، اور اب ہم 15 کا جو صبح والا احتجاج ہے وہ ہم نہیں کرتے، ٹھیک ہے؟ تو وہ کہتے ہیں نا فیس سیونگ ہوتا ہے، سانپ بھی مر جائے تو لاٹھی بھی بچ جائے، یہ اس طرح کی گیم چل رہی ہے۔ تو باقی جناب عالی ہم پوری قوم کو بالکل مبارکباد کے مستحق ہے، پوری قوم جس طریقے سے پوری دنیا میں، وہ کہتے ہیں ادھر تو کوئی بندہ اپنا وزیر خارجہ بھیجنے کو تیار نہیں تھا، یہ کیا ہوا کہ ڈالر پہ ڈالر آ رہے ہیں، 14 ملک آ رہے ہیں اور معاہدے ہو رہے ہیں، اور اتنے بڑے بڑے وفد آ رہے ہیں، رشیا کا 76 بندوں کا وفد آ رہا ہے جس میں سارے تاجر ہیں، رشین لوگ بھی ادھر جو کر رہے ہیں۔ آپ ابھی تھوڑی دیر پہلے اناؤنسمنٹ سن رہے تھے نا کہ فلانے جی فنانس کے اوپر بھی دستخط ہو گئے، آسن اقبال نے بھی دستخط کر دیے، سکندر نے بھی، فوڈ والے نے بھی کر دیے، تو وہ معاہدے پہ معاہدے ہو رہے ہیں۔ آج آپ کو پتہ ہے چین کے تو پہلے ہی ہو گیا ہے، انہوں نے تو ایک دن بعد بھی رہنا ہے۔ تو یہ سر جی بڑی باتیں ہیں جو یہ اس وقت ہو رہی ہیں، اور اس وقت میرے خیال سے فتنے کو ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ انڈر گراؤنڈ جو مرضی یہ کرتے رہیں، اس کو اوپنلی ڈسکس ہی نہ کرو، اوپنلی قوم کو یہی خوشخبری سناؤ کہ جناب پاکستان اللہ کے فضل سے معاشی طور پہ بڑا سٹینڈ لے رہا ہے۔ یہ انڈیا وغیرہ تو حیران ہو گئے ہیں کہ جناب ہم تو اس کو دہشت گرد اور ڈیفالٹ کرنے جا رہا تھا، پاکستان دیوالیہ ہونے جا رہا تھا، اور اب دیکھیں یہ کیا ہو گیا ہے۔ تو یہ جناب یعنی یہ چوہے بلی کا کھیل ہوگا، یہ آپ کو بتا دیں۔ اور دوسری جناب ہم مبارکباد دے رہے ہیں کہ بڑے بڑے معاہدوں کے اوپر دستخط ہو رہے ہیں، اللہ کے فضل سے اچھی اچھی خبریں آ رہی ہیں، اللہ کرے اسی طریقے سے اچھی خبریں آئیں، اور شہباز حکومت بھی کامیابی کے قلعے دوڑے، قلعے گاڑ دے، کامیابی کے جناب جھنڈے گاڑ دے اور قلعے گاڑ دے، ٹھیک ہے جی؟ یہ صورتحال ہے۔ تو ابھی تک کہ یہ آپ کو ہم نے تمام صورتحال بتا دی ہے، اب آگے کیا ہوگا، مزید شام تک کیا اطلاع آتی ہے، کون شکست مانتا ہے، کون ہار مانتا ہے، یہ انا اور ضد کا مسئلہ ہے۔ جب عمران خان کے لوگوں نے خط لکھ دیا تو ان کی انا ختم ہو گئی، جب محسن نقوی نے ان کو فون کر دیا کہ میں نو ٹائم دو تھوڑا جا، تو اس کی بھی انا ختم ہو گئی۔ اور بھائی قوم کو صحیح بات بتاؤ، قوم کو صحیح باتیں بتاؤ، یہ چکر میں نہ پڑو قوم کے ساتھ کہ جناب امین کنڈاپوری گرفتار ہوا نہیں ہوا۔ یہ آپ دیکھیں عظمیٰ بخاری کی پریس کانفرنس سے دیکھ لیں، انہوں نے کہا جی بالکل اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا گیا، یہ حکومت ہے نا، لیکن فیڈرل حکومت نے انکار کیا ہے۔ یہ پرس اور بٹوے کی کہانی بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ باقی جناب انشاءاللہ دیکھیں آپ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ ویسے تو ہے نا، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے، ٹھیک، یہ دنیا بازیچہ اطفال ہے، دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے۔ تو یہ اس طرح کا چل رہا ہے۔ پی ٹی آئی کا جو فتنہ ہے نا، یہ آپ ذہن میں رکھ لیں، انہوں نے کبھی بھی آرام سے نہیں بیٹھنا، کبھی بھی آرام سے نہیں بیٹھنا۔ آرام سے بیٹھیں گے، وہ میں نے آپ کو جو کلیہ بتایا تھا کہ جو یہ مطالبہ کرے نا اس کے اوپر آپ آئیں۔ جیسے انہوں نے کہا جی عمران سے ملاقات کروائیں، آپ کہیں جی ہم عمران کو مچھ جیل منتقل کر رہے ہیں، ٹھیک ہو جائے گا۔ اور پھر حکومت جو روایتی سستی کر رہی ہے کہ 9 مئی کے کیسوں میں ابھی فرد جرم نہیں لگا، کوئی سزا نہیں ہوئی، اور عمران خان کے جتنے کیس ہیں ان میں نہیں ہوئی، قاضی فائز عیسیٰ کا جو کیس تھا وہ انہوں نے ان کی سستی کا شکار ہوا، اب وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، سارا کچھ انتظامات مکمل ہو گئے ہیں۔ ورنہ قاضی فائز عیسیٰ اگر یہ بر وقت کاروائیاں کرتے نا، اور وہ انہوں نے تو کیے این موقع پہ، اور میں آج آپ کو سناتا ہوتا ہوں کہ ویڑے آئی جان ونو کڑی دے کان، واہ جی واہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ کچھ نہیں کر سکے۔ اور اب جناب مولانا فضل الرحمان نے بھی لمبا ٹائم لے لیا ہے، بلاول نے بھی 5 اکتوبر کے بعد ہوگا، یہ بیچ میں کانفرنس ہو گئی، یہ سارا قومی اسمبلی کی اب کاروائی نہیں ہوگی، 17 تک یہ ہے۔ 17 کے بعد دن کون سے رہ جائیں گے جی؟ 17 تک تو ابھی فوج کا وہ مارشل آرٹ نہیں لگا ہوا ہے نا، یعنی کہ فوج بلائی ہوئی ہے،
18 19 20 21 22 23 24 ایک ہفتہ رہ جائے گا تو یہ اتنے نہیں ہے کہ ایک ہفتے میں یہ آئینی ترمیم کر سکیں. ایتھے بھی ختم کہانی. ٹھیک ہے سر جی. اوکے اللہ بیلی.